अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। आप सब कैसे होंगे? आई होप आप सब ठीक होंगे। मैं भी इधर ठीक हूँ। अल्लाह आप तमाम लोगों को खुश रखे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत अरसा की बात है, किसी गांव में एक औरत रहती थी जिसका उसका बेटा एक ही था। एक दिन उसके बेटे को उसने पैसे देकर ये कहा, ज़रा जाकर बाज़ार से रोटी तो लेकर आओ। लड़का पैसे लेकर जा रहा था बाज़ार के एक चौराहे पर उसने एक बच्चों को बिल्ली के बच्चे को एक मरेल से सताते हुए देखा। उसने देखा यहाँ के बी के बच्चे को उस पर रहम आ गया। उसने बच्चों से कहा, ऐ बच्चों, ये बिल्ली का बच्चा बेचोगे? के बच्चों ने जवाब दिया, हाँ हाँ, बिल्ली का बच्चा बेचेंगे। के ने के पूछा, क्या लोगे? बच्चों ने जवाब दिया, जो चीज़ चाहे दे दो। वो लड़के के पास जितने पैसे थे 100 पैसे उसको देकर वो बिल्ली का बच्चा ले लिया और उसको गोद में उठाकर उसने वापस लेकर घर आ गया। माँ ने पूछा, ले आए क्या रोटी? तो लड़के ने जवाब दिया, नहीं नहीं माँ, एक बिल्ली का बच्चा मैं लेकर आया हूँ। माँ ने हैरान और उदास होकर कहा, अरे ये क्या कह रहे हो बेटे, ये तुमने क्या कर दिया? लड़के ने उसका सारा हाल सुनाने के बाद ये कहा, माँ कोई बात नहीं है, एक दिन रोटी खाए बगैर रह लेंगे। और दूसरे दिन लड़के को पैसे देकर खसाई के दुकान को भेजा। दूसरे दिन रास्ते में जा रहा था लड़का, तो एक पल्ले को पत्थर से मार रहे थे लड़कों लोग। लड़के को उस पल्लों पर रहम आ गया और उस लड़कों को पूछा, ये पल्लो बेचे गए क्या? तो वो लड़कों ने कहा, हाँ बेचेंगे। लड़के ने उस हाथ से सारे पैसे दे दिए और पल्लों को लेकर वापस घर आ गए। माँ ने पूछा, ले आए गोश्त? लड़के ने कहा, माँ आप नाराज़ ना होना, माँ आपने जो पैसे दिए थे उनको देकर मैं ये पल्ला ले आया हूँ। अरे बेटे, हम थे गरीब लोग। उदास होकर कहा, हम थे गरीब लोग, मैंने जाने ये पैसे कितने मुश्किलों से कमाए थे, तुम उनसे पल्ला खरीद कर लाए हो, तो ये पल्ला हमारे किस काम का है? और इसको खिलाने के लिए तो हमारे पास कुछ है ही तो नहीं। लड़के ने कहा, माँ कोई बात नहीं, हम गोश्त एक दिन नहीं तो जी लेंगे। और तीसरे दिन माँ ने उसको पैसे दिए, जाकर तेल ले लेकर आओ बाज़ार से भेजा। फिर तीसरे दिन लड़का सड़क पे जा रहा था, तो लड़कों ने एक चूहे के बच्चे को बहुत सता रहे थे। उसको चूहे के पिंजरे में बंद कर रहे थे। उसको बहुत सता रहे थे लड़के, तो उसके ऊपर रहम आ गया वो चूहे के बच्चे पर, तो उसको पूरे पैसे दे दिया लड़का। तो देकर वो चूहे के बच्चे को लेकर घर पर आ गए। माँ ने पूछा, तेल ले आए? उसे किस तरह चूहे के बच्चे को लेना पड़ा। माँ उसकी बहुत प्यार करती थी, इसलिए इस बार भी उसके बेटे को कुछ भी बुरा भला ना कहा। माँ ने ठंडी सांस लेकर रह गई। बहुत वक्त इस बात पर गुजर गया। लड़का जवान हो गया, बिल्ला कुत्ता बन गया, बिल्ली का बच्चा बड़ा होकर बिल्ली बन गया और चूहे का बच्चा एक अच्छा खासा चूहा बन गया था। एक दिन नौजवान ने दरिया में एक मछली पकड़ ली और उसने मछली को काटा और उसके आँखें काटकर कुत्ते को फेंक दी। और कुत्ता उसके आँखों को खाने लगा, तो उसके अंदर पत्थर मिल गया और वो सूरज के माने में चमक रहा था। नौजवान ने उस पत्थर को देखा और उसने खुशी से कूदने और उछलने लगा। वो तो जादू का पत्थर था, जिस मुतल्लिक वो नौजवान ने लोगों से सुन रखा था। उसने पत्थर को उठाकर हथेली पर रखा और कहने लगा, ऐ जादू का पत्थर। लड़के ने कहा, ऐ जादू के पत्थर, मुझे तू खाना खिला। तो ये एकदम मुड़ के तो देखा उसने, तो खुला का खुला रह गया। हैरत से उसका मुंह खुले का खुला रह गया। पलक झपकते हुए उसके सामने एक पेशकीमत दस्तरखान से अनोखे और लजीज खाने चुने हुए
ہوئے تھے جس کو انہوں نے کبھی خواب میں بھی نہیں دیکھا تھا۔ اس نے پیٹ بھر کر کھانا کھا لیا، پھر دوڑ کر گھر آیا اور وہ اپنی ماں کو جادو کا پتھر دکھایا۔ ماں بہت خوش ہوئی۔ اسی دن سے بیٹا اور ماں زندگی بسر کرنے لگے۔ ایک دن نوجوان شہر گیا، وہاں گھوم پھر رہا تھا کہ اچانک ایک حسین جوان لڑکی نظر آئی۔ لڑکی نوجوان کو اتنی پسند آئی کہ اس نے اس کو شادی کرنے کا ارادہ کر لیا۔ گھر لوٹ کر اس نے اس کی ماں کو بتایا تو تم بھی واہ کیا باتیں کرتے ہو؟ ماں حیرت سے کہا، تم بھی جانتے ہو کہ وہ لڑکی خود بادشاہ سلامت کی بیٹی ہے نا بابا؟ ماں نے کہا، میں یہ پیغام لے کر بادشاہ کے پاس کبھی نہیں جاؤں گی۔ لیکن نوجوان اصرار کرتا رہا۔ آخرکار ماں تھی مجبور ہو گئی اور راضی ہو گئی۔ اس نے کہا، اچھی بات ہے، یہ راضی ہے کہتے ہو تو میں چلے جاؤں گی۔ اتنا یاد رکھنا کہ بادشاہ کے محل سے کبھی کسی کو سکھ نہیں ملا۔ رات میں ماں شاہی محل تک پہنچ گئی۔ محل کے دروازے کے سامنے جھاڑو دے کر صفائی کر دی۔ صبح کو بادشاہ باہر نکلا تو یہ دیکھ کر بہت حیران ہوا کہ دروازے کے سامنے کی زمین صاف ستھری ہو گئی ہے۔ اگلے دن پھر صبح ہی دیکھا تو یہی حال تھا، تو اس نے تعجب ہوا۔ تیسرے دن پہرے دار کھڑا کر دیا تھا اس نے۔ تیسرے دن صوبیدار ایک عورت کو پکڑ کر بادشاہ کے پاس لے آئے۔ بادشاہ نے کہا، تم میرے دروازے کے سامنے روز جھاڑو کیوں دیتی ہو؟ عورت نے کہا، میں ایک بیوہ ہوں، میرا ایک بیٹا ہے، میرے بیٹے کو شادی کا پیغام لے کر تمہارے در پر آئی تھی، لیکن آپ کے پاس مجھے ایسا آنے کی ضرورت نہیں تھی، آپ کے پہرے دار بھی آنے نہیں دیتے تھے۔ عورت کی یہ گستاخی بادشاہ کیسے برداشت کر سکتا تھا؟ اس نے غصے میں آ کر حکم دیا کہ عورت کو قتل کر دیا جائے، لیکن اس کے دائیں والے وزیر نے کہا، تاکہ بادشاہ عالم، اس بیچاری کو قتل کرانے کی کیا ضرورت ہے؟ آپ اس کو کوئی ایسا کام بتائیے جو اس کے بس کی بات نہ ہو، وہ کام اس کو دیں گے، بس یہی محل کو آنا ختم کر دے گی۔ وزیر کی بات بادشاہ کو بہت پسند آئی اور بادشاہ نے کہا، جا کر اپنے بیٹے سے کہو وہ میری بیٹی سے شادی کرنے کے لیے 40 اونٹوں پر سونا لاد کر لائے۔ عورت نے اداس ہو کر سوچا، اور ہم بیچارے اتنا سونا کہاں سے لائیں گے؟ محل سے نکل کر اپنے گھر پر آ گئی۔ گھر لوٹ کر اس نے بادشاہ کی شرط یہ بتائی تو بیٹے تو کہا ماں سے، امی جان آپ فکر نہ کرو، امی جان آپ فکر مت کرو۔ بس اس کے بیٹے نے جا کر جادو کے پتھر سے یہ کہا۔ اس نے جادو کے پتھر کو اپنے ہتھیلی پر رکھ کر ان سے کچھ کہا، بس پھر کیا تھا، صبح ہوتے ہی اس بیوہ بیکو کے گھر کے سامنے سونے سے لدے ہوئے 40 اونٹ کہیں سے آ کر کھڑے ہو گئے۔ نوجوان نے اپنی ماں سے کہا، امی جان ان 40 اونٹوں کو بادشاہ کے پاس لے جائیں۔ ماں کو بڑا تعجب ہوا، لیکن انہیں کچھ کہے بغیر ان 40 اونٹوں کو بادشاہ کے پاس لے گئی۔ بادشاہ کو بھی بہت تعجب ہوا۔ اس نے فوراً ہی اور ایک حکم صادر کر دیا، اور اس نے اس عورت سے کہا، اس کے بیٹے کو تم جا کر کہنا، اور تمہارے بیٹے سے جا کر کہو دلہن کے لیے ایک سارا محل بنواؤ۔ تو اپنی دلہن کے لیے ایک محل بنوائے، سارے کا سارا خالص سونے کا ہو، تب وہی بادشاہ بیاہ کی بات کر سکتے ہیں۔ ماں اور اداس ہو گئی تو بادشاہ کی نئی فرمان لے کر گئی گھر، اپنے بیٹے کو سنائی۔ وہ نوجوان نے اپنی ماں کی بات چپ چاپ سن لی اور اس نے کہا، امی جان آپ فکر نہ کیجیے، صبح سویرے ایک دریا کے کنارے ایک عالی شان محل کھڑا ہو گیا، سارے کا سارا خالص سونے کا تھا۔ ایسا محل اس وقت تک کسی نے نہیں دیکھا تھا۔ ماں نے گیا بادشاہ کے پاس تو اس نے کہا، بادشاہ عالم لیجیے،
محل تیار ہے، ذرا باہر چل کر اس کو دیکھیے تو۔ بادشاہ وزیروں کے عمر میں باہر آیا تو بادشاہ نے دیکھا کر ہکا بکا رہ گیا۔ اب تو اس کو ٹال مٹر کرنے کی ضرورت نہیں آئی تو اور اس نے وہ غریب نوجوان سے اس کی بیٹی کی شادی کر دی۔ بادشاہ کے محل میں ایک چڑیل رہتی تھی۔ اس نے راز معلوم کرنے کا عہد کیا۔ ایک غریب نے راتوں رات عالیشان محل کیسے بنوا لیا، وہ بھی سونے کا، ایک عہد کر کے، اور کرسی کے بہانے شہزادی کے پاس آئی اور اس کو اس بات سے تیار کر لیا اور اس کے شوہر سے کسی طرح یہ راز معلوم کرے۔ چنانچہ اپنی بیوی کے اصرار پر نوجوان نے بتایا کہ میرے پاس ایک جادو کا پتھر ہے تو اس کی مدد سے میں جو کچھ چاہوں اس کو حاصل کر سکتا ہوں۔ تو بیوی نے پوچھا، اس جادو کے پتھر کو تم کہاں رکھتے ہو؟ تو نوجوان نے کہا، میں میرے منہ کے اندر زبان کے نیچے رکھتا ہوں۔ اگلے ہی دن شہزادی نے یہ باتیں سب چڑیل کو بتا دی۔ اسی روز نوجوان نے گہری نیند میں سو گیا۔ چڑیل نے آ کر آہستہ سے اس کے منہ میں جادو کا پتھر نکال لیا اور فوراً اس کو حکم دیا کہ اے جادو کا پتھر، سونے کے محل کو شہزادی کے ساتھ ہی بادشاہ کے اور غریب نوجوان پہلے جہاں تھا اسے وہیں پہنچا دو۔ اور غریب نوجوان کہاں تھا وہیں اسے پہنچا دو۔ سونے کا محل بادشاہ کے باغ میں کھڑا رہا تھا۔ نوجوان نے آنکھیں کھولی تو اس نے دیکھا نہ محل ہے اور نہ ہی شہزادی ہے، اور وہ خود بوسیدہ جھوپڑی کے اندر پڑا رہا ہے۔ پاس ہی اس کی ماں بیٹھی رو رہی ہے اور کونے میں ایک کتا، بلی، چوہا دیکھ رہے ہیں۔ ہائے میری یہ بدقسمتی! نوجوان نے کہہ اٹھا، میرا جادو کا پتھر گم ہو گیا، اب میں کیا کروں گا اب؟ اور اوندے منہ اس نے فرش پر گر کے مٹی کے گرا دیا اور پھٹ پھٹ کر رونے لگا۔ کتے اور بلی اور چوہے کو نوجوان پر رحم آ گیا اور ان میں سے ایک کبھی دل میں سوچنے لگا، اور وہ کیا کیا جائے، وہ سوچ ہی رہے تھے۔ اچانک کتا بھونک اٹھا، بلی میاؤں میاؤں کر اٹھی، ایک چوہا چین چین کرنے لگا۔ وہ تینوں دوڑتے ہوئے باہر نکلے، جھوپڑی سے باہر نکلے اور اوجھل ہو گئے۔ وہ تینوں تمام دن بھر دوڑتے رہے۔ شام ہوتے ہوتے انہوں نے بادشاہ کے باغ تک پہنچے۔ انہوں نے نظریں اٹھا کر تو دیکھا، دیوار کے اس طرف نوجوان کا محل چمک رہا تھا، اور ہم میں سے یہ باغ کے اندر کیسا داخل ہونا چاہیے؟ کتا اور بلی اور چوہے کو انہوں نے آپس میں طے کیا، لیکن باغ کی دیواریں اتنی اونچی تھیں کہ ان کو پھاند کر اندر جانا ان کو ناممکن تھا۔ سب دروازوں کو مضبوط تالے لگے ہوئے تھے۔ کتا، بلی اور چوہا نے دیواروں میں سوراخ ڈھونڈنے لگے۔ سوراخ نہ ملا تو انہوں نے زمین میں ایک دیوار کے نیچے سے زمین میں سوراخ بنانے لگے۔ سب سے پہلے چوہے نے اپنے پنجے کام میں لگا لیے اور بلی اور کتا آخر میں اس کی جگہ کام پر لگ گئے۔ تھوڑی ہی دیر میں سرنگ تیار ہو گئی۔ پہلے چوہا سوراخ سے ہو کر اندر گیا، پھر بلی اندر چلے گئی، کتا باہر پہرے دینے لگا۔ بلی اور چوہا محل میں سارے جگہ دوڑتے پھر رہے تھے۔ اس کمرے میں داخل ہو گئے تھے جہاں شہزادی سوئی ہوئی تھی، اور پاس ہی چڑیل پڑی سو رہی تھی جس نے ہونٹ زور سے بھینج رکھے تھے۔ عقل مند چوہا فوراً سمجھ گیا کہ جادو کے پتھر کو اور اس کے منہ میں زبان تلے چھپا رکھا ہے۔ چوہا دبے پاؤں دبا کر اس کی چھاتی پر چڑھ گیا، دم کی نوک سے اس کی ناک میں گدگدی کرنے لگا۔ چڑیل نے اپنا منہ کھول کر ایک چھینک ماری، جادو کا پتھر اچھل کر اور وہ فرش پر اچھل پڑا، اور بلی نے اس کو فوراً منہ میں اٹھا لیا۔ جب تک چڑیل ہوش سنبھالتی اور بلی اور چوہا نے سڑک کے باہر راستے سے وہ آ گئے، سرنگ کے باہر آ گئے۔ وہاں کتا ان کا انتظار کر رہا تھا۔ کتے نے بلی کے منہ سے جادو کا پتھر اپنے منہ میں لے لیا اور آ گئے دبا کر دوڑ کر۔
दौड़ पड़े। उधर महल में खलबली मच गई। सब पकड़ो पकड़ो करके चीखने लगे, चोर की तलाश करने लगे। लेकिन ये क्या मालूम था किसी को जादू का पत्थर कुत्ते के मुंह में पड़ा हुआ है। कुत्ता, बिल्ली, चूहा तीनों दौड़ते हुए दरिया के किनारे पहुंचे। आपस में इस बात पर बहस करने लगे कि जादू के पत्थर को उस पार कौन ले जाएगा। बिल्ली कहती थी कि पत्थर को उस बार मैं लेकर जाऊंगी। बिल्ली कहा। कुत्ते ने कहा, नहीं, तुम्हें तैरना भी नहीं आता है, तुम इसको लेकर डूब ही ना जाओ। कुत्ते की भी यही ख्वाहिश थी, ये जादू का पत्थर क्यों नहीं मैं ले जाऊं। इस बात से तीनों की बहस हो रही थी। कुत्ता इस बात पर अड़ा रहा, पत्थर उसी के पास रह गया। और तीनों दरिया पार तैरते हुए आए। अचानक दरिया पार करने लगे तो अचानक पानी में कुत्ते ने अपना अक्स देख लिया और कुत्ते ने जोर से भौंका तो उसका मुंह से पत्थर निकलकर जादू का पानी में बह गया। उस वक्त मछली तैरती हुई आई तो वो पत्थर को मुंह में निगल गई। बिल्ली ने बहुत मायूस होकर कुत्ते से कहा, मैंने कहा था ना, तुम उस पत्थर को ना ले जाना। अब वो तीनों परेशान थे कि अब क्या किया जाए, अपने मालिक के पास आप खाली हाथ नहीं जा सकते। नज़दीक में एक माइग्रेन की एक बस्ती थी। वो तीनों हैरान परेशान होते हुए उस बस्ती में चल गए। और वो तीनों को बहुत भूख लगी थी। खुशकिस्मती से एक मछुआरे ने एक मछली को पकड़ ली थी। उसने मछली को काटकर उसकी आंखें कुत्ते को फेंक दी और कुत्ता, बिल्ली, चूहा खाने लगे। अचानक और बिल्ली खुश होकर मियाँ मियाँ करने लगी। मालूम हुआ कि बिल्ली को अचानक उसकी आंखों से एक पत्थर मिल गया है। उन्होंने ज़रा गौर से देखा तो पता चला कि यह तो जादू का पत्थर है और तीनों खुशी से उछलने लगे। बिल्ली ने वो पत्थर को मुंह में ले लिया और तीनों ने घर को दौड़ पड़े। बिल्ली ने घर पहुंचते ही वो जादू के पत्थर को नौजवान के घुटनों पर रख दिया। नौजवान और उसको देखकर खुशी से फूला ना समाया और उसने कुत्ते और बिल्ली, चूहे से तीनों से कहा, तुम लोगों का एहसान मैं जीते जी कभी भी नहीं भूलूंगा और जीते जी मैं तुम्हारी खिदमत करने को तैयार हूँ। नौजवान से कहा कुत्ता, बिल्ली, चूहा, क्योंकि तुमने हमारी तीनों की जानें बचाई हुई थी। नौजवान ने कहा, अभी मैं पत्थर को आवाज़ देता हूँ, सोने का महल फिर से आ जाएगा। माँ ने बेटे को रोकते हुआ कहा, रहने दो बेटे, सोने की महल की हमें ज़रूरत नहीं है। तब नौजवान ने जादू के पत्थर से कहा, सोने के महल को मिटा दो। ना महल रहा, ना चुड़ैल रही, ना उसके बादशाह रहा, ना उसकी बेटी रही। उन सब का नामो निशान ही मिट गया। लोग कहते हैं कि उस नौजवान ने एक माली की बेटी को शादी कर ली और वो लोग सुख और आराम से ज़िंदगी बसर करने लगे। सच कहते हैं, दौलत आती है तो भी परेशानियां साथ लेकर आती हैं। दोस्तों, आप बताइए ये कहानी आपको कैसी लगी। बचपन में ये कहानी नाना नानी और दादा दादी और किसी बुज़ुर्ग से सुनी थी। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। दूसरी वीडियो आए तक इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।